تغلي احمد نے دختر واہ واہ خدا میں تغلی احمد نے علی سے اب کی ایک شخص نے اس کا سبب کیا ہے کہ کلمے میں نبی کے نام کو ماں باپ رکھا ہے. دیکھیے چھیڑنے والے کہاں کہاں سے سب سوال کرتے ہیں مگر نہ چھیڑنے والے کہاں کہاں سے جواب دیتے ہیں. کہ کلمے میں نبی کے نام کو ماں باپ رکھا ہے خدا نے خود کو دی ترجیح تو پھر یہ عشق کیسا ہے بھئی رکھے معشوق کو پیچھے یہ کب عاشق کا سیوا ہے رکھے معشوق کو پیچھے یہ کب عاشق کا سیوا ہے. علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو. ایسے نہیں سمجھا علی نے اس طرح سمجھایا اس گستاخ بے حد کو ارے نادان ارے نادان تو سمجھا نہیں اس راز اعظم کو خدا نے اس لیے رکھا ہے پیچھے نام احمد کو کہ نام پاکی میں نہ لے لے کوئی نام محمد کو نام محمد کو سبا کھل جائے پہلے جیسے ہی لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں لا کے ساتھ ہی تمام بتان وہم و گمان ٹوٹ جاتے ہیں. سبا کھل جائے پہلے نام جب اللہ کا نکلے پھر اس کے بعد میں کلمہ رسول اللہ کا نکلے میرے پگے کی بات نہ پوچھو میرے پگے کی بات نہ پوچھو میرے پگے کی بات میرے پگے کی بات نہ پوچھو میرے پگے کی بات نہ پوچھو میرے پگے کی بات
पूछो बात ना पूछो बलगर उड़ाओ के कहाँ ले ही कश्यप दिया जमाले जमाले ही हसन जमीरो किसाले ही चंदुआ जरा इस बात पर भी गौर हो तो कहा मुसा कहा वो
امت مسلمہ سے اور تمام عالم انسانیت سے مخاطب کر فرما کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم کرے